तमाम तर तारीफ़ अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के लिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद अज्जल फरज। अल्हम्दुलिल्लाह जिस सीरीज़ का आगाज़ किया था जनाब ज़हरा सलाम अलैहा की फ़जीलत और मौजज़ात, वो आज अपनी 7वीं नशिस्त में दाखिल होने को है। और सबसे पहले तमाम मोमिनीन का शुक्रगुज़ार हूँ और दुआ को हूँ परवरदिगार की बारगाह में कि खुदा परवरदिगार आलम तमाम मोमिनीन की शरीफ की हाजात को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। आमीन बिहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। तमाम दुआओं की एक दुआ है, मौला हमारे वारिस हुज्जत दौरा वलीउल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि ज़माना अलैहिस्सलाम का जल्द ज़हूर फरमाए। आमीन बिहक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद अज्जल फरज। आज जो 7वीं नशिस्त का मौजू है और वो यकीनन वक्त की ज़रूरत भी है और हक़ाइक़ हैं, किताबों में मौजूद हैं, इसलिए इसमें करना भी है। तो आज मैं आप तमाम मोमिनीन को सबसे पहले ये किताब दिखा दूँ, मौजज़ात जनाब बतूल सलामुल्लाह अलैहा और मौलाना रियाज़ हुसैन जाफ़री फ़ाज़िल कुम इदारा मिनहाजुल सालिहीन। ये वो नाम है जिससे कोई शख्सियत शायद ही ऐसी हो जो वाक़फ़ियत ना रखती हो। बड़ी खिदमत हैं और अभी हाल ही में क़िबला की एक किताब आई थी जनाब ज़हरा सलाम अलैहा की फ़जीलत पे, जो 2 जल्दों पर मुश्तमिल थी। वो भी यकीनन काबिले मुतालिया है, बहुत बेहतरीन किताब है। परवरदिगार खुदा से दुआ है खुदा उनको तूने हयात अता फरमाए और हासिदीन के शर से महफूज रखे। आमीन बिहक़ मोहम्मद। 7वीं नशिस्त का जो मौजू है वो है ए उमर खुदा तेरे दिल को ज़ख्मी करे। यकीनन मौजू से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये गुफ्तगू किसके लिए हो रही है और कौन कह रहा है। ये यकीनन जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ही कह रही हैं कि ए उमर खुदा तेरे दिल को ज़ख्मी करे। उन्वान आप तमाम मोमिनीन को बता दिया। मौजू की तरफ, उन्वान की तरफ तेज़ी से बढ़ते हैं। ख़त्मुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हसरत आयात को अभी चंद रोज़ हुए थे कि कुछ लोगों ने बाजुए ज़ुल्म तादी बतूल के वालिद ग़रामी क़द्र की खिलाफत पर कब्ज़ा कर लिया और कुर्सी पर रसूल पर मुतमकिन हुए और अपने आप को खलीफा रसूल कहने लगे और लोगों ने भी मजबूरन इनकी अताअत व पैरवी की और इनकी गासिबाना खिलाफत व रियासत की बैयत की और खलीफा अव्वल ने तख्त रसूल पर बैठते ही रसूल की इकलौती बेटी जनाब ज़हरा के हक़ पर कब्ज़ा कर जमा लिया, फ़िदक पे कब्ज़ा जमा लिया और जागीर फ़िदक से जनाब ज़हरा को बेदखल कर दिया। दलील ये दी कि पैगम्बर विरासत में तरका नहीं छोड़ते और जागीर फ़िदक को अपने हक़ में गासिबाना ले लिया और इस फ़िदक से ही खानाए विलायत की माशियत पूरी होती थी, जबकि खिलाफत ने इसको बेहक के सरकार जब्त करने का हुक्म अजरा किया। उन्होंने आर्डर जारी किया कि मज़ार आइन को इस जागीर फ़िदक से फारिग कर दिया जाए और अगर ये लोग इसके ना जाने पर मिज़र रहे तो इन पर सख्ती की जाए। जब इस सकीफ़ाई आर्डर को बतूल अलैहिस्सलाम ने सुना तो जिगर गोशाए रसूल सलामुल्लाह अलैहा ने खिलाफत अबू बकर में गुस्से की हालत में जाना चाहा। आपने अपने मुकदमे की दलील व बुरहान के साथ अदालत गासिबाना में पेश किया और रसूल ज़ादी ने खलीफा रसूल हज़रत अबू बकर के इस काम पर एतराज़ किया और आप इस पर सख्त नाराज़ हुए। मरहूम शेख अब्बास कुम्मी ने अपनी किताब बैतुल अहज़ान में तहरीर फरमाया है कि जनाब फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अबू बकर के कर्क फ़िदक बहक़ के खिलाफत गासिबाना इस सकीफ़ाई आर्डर का इल्म हुआ कि फ़िदक को ज़ब्त कर लिया गया है तो आप दरबार अबू बकर में आईं और फरमाया, तुम्हें ये कैसे जुर्रत हुई जबकि तुम मुझे मेरे बाप की विरासत से मुझे बैयत करो और मेरी जागीर फ़िदक से वकालत और नुमाइंदगी क्यों कर तुमने ख़त्म की। इस जागीर फ़िदक की को तो मेरे बाप रहमतुल आलमीन ने बाहुक्म खुदा मेरे लिए अलाट किया था। अबू बकर कहता है कि ए रसूल ज़ादी, ए जिगर गोशा बतूल, अगर अपने इस दावे को फ़िदक तेरे बाप ने तेरे लिए अलाट किया था इसके लिए गवाह लाओ।
حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا گھر تشریف لاتی ہیں اور گواہ کے لیے ایمن کو ابو بکر کے پاس لے جاتی ہیں۔ ایمن ابو بکر کی طرف رخ کرتی ہیں اور فرماتی ہیں اے قحافہ ابو بکر کے بیٹے، میں تمہیں گواہی بزبان رسول سے دیتی ہوں اور سنو دلیل بھی رسول خدا کی زبان سے دیتی ہوں، خدا تمہیں راہ حق پر لائے۔ کیا رسول اللہ نے میرے متعلق یہ نہیں فرمایا تھا کہ ایمن بہشتی عورت ہے؟ ابو بکر کہتے ہیں کہ جی ہم مجھے معلوم ہے کہ پیغمبر اکرم نے رسول کے متعلق ارشاد فرمایا تھا۔ اس کے بعد ایمن کہتی ہیں کہ میں شہادت تو گواہی دیتی ہوں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ اے پیغمبر اپنے قریبیوں کو حق دو، تو اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بحکم خدا وہی جاگیر فدق کو اپنی بیٹی لاڈلی فاطمہ زہرا بطول کے نام کر دیا تھا اور اس کو فاطمہ کے لیے ملک خاص قرار دیا تھا۔ جب آپ نے بطول کے حق میں گواہی دی تو ابو بکر پر ثابت ہو گیا کہ فدق بطول کی ملکیت ہے اور دوبارہ پہلے حکم نامے کو منسوخ کر کے جاگیر فدق کو بطول کے حق میں لکھ کر اسٹامپ ملکیت فدق کو دے دیے۔ اس کے بعد شیخ عباس قمی لکھتے ہیں جب بطول دربار سے کاغذات ملکیت لے کر گھر جا رہی تھی، راستے میں عمر سے ملاقات ہوتی ہے۔ وہ صدیقۃ الکبریٰ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سے پوچھتا ہے کہ کہاں سے آ رہی ہیں اور تمہارا جھگڑا خلیفہ سے کہاں تک پہنچا؟ خاتون جنت فرماتی ہیں کہ مجھے اس نے لکھ کر دے دیا ہے کہ جاگیر فدق میرے بابا نے بحکم خدا وہی مجھے دیا ہے، لہٰذا اس نے مجھے لکھ کر دیا ہے کہ یہ جاگیر میری ہے اور اس سے متعلق کسی کا کوئی تعلق نہیں۔ عمر غصہ میں آیا اور بازو طاقت ظلم و تعدی سے رسول زادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے ہاتھوں سے اس نوشا کو پکڑا اور اس کو پارا پارا کر دیا۔ جب بطول نے اس جسارت کو دیکھا تو آپ دلگیر ہوئیں اور آپ سلام اللہ علیہا پر حزن و ملال کی کیفیت طاری ہو گئی اور دل غمگین سے عمر کے خلاف اس بے ادبی پر یہ جملہ نکلتا ہے کہ اے پسر خطاب تو نے میرے نامہ کو ٹکڑے ٹکڑے کیا، خدا تیرے شکم کو ٹکڑے ٹکڑے کرے۔ دنیا جانتی ہے کہ رسول زادی معصومہ کونین خاتون قیامت کے منہ سے نکلے ہوئے لفظ لوح محفوظ پر نقش ہو جاتے ہیں اور خداوند متعال خاتون جنت کے دل کو دکھانے والوں سے اس دنیا میں ہی حساب چکا لیتا اور آپ سلام اللہ علیہ کی بددعا کے الفاظ کو عملی جامہ پہناتا ہے۔ قانین اکرام مومنین آزادار مظلوم کربلا، میں نے پڑھا کہ رسول زادی پر مسلمانوں نے طرح طرح کے مظالم ڈھائے اور آپ کو سکون سے زندگی بسر کرنے نہ دی۔ کبھی امت مسلمہ نے بطول کے شوہر علی کو خلافت سے حقا سے محروم کیا اور کبھی بطول کی جاگیر کو ایک جعلی من گھرت حدیث کے ذریعے غصب کرتے ہیں اور کبھی در بطول پر آنگ لگاتے ہیں۔ جب بی بی پاک کے ہاتھوں سے عمر نے کاغذ چھین کر پھاڑ دیے تو اس وقت صابرہ بطول کے منہ سے لفظ نکلے اے عمر تو نے میرے کاغذات کو پھاڑا ہے، خدا تیرے سینے کو زخمی کرے۔ تو عمر کا ابو لولو کے خنجر سے زخمی ہونا یہ بطول کی بددعا کا اثر تھا کہ خدا نے آپ کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ کو عملی جامہ پہنایا کہ آپ یقیناً آپ دیکھیے کہ یہ کتنی فضیلت اور کتنے معجزات پہ مشتمل ہے جناب زہرا کی ذات کہ اگر آج کے دور میں کوئی ہماری زمین پہ قبضہ کر لے تو ہم ذرا لمحے انتظار نہیں کرتے اور ممکن ہم اس پہ ظلم و جبر کرتے ہیں اور اس کے لیے جتنے راستے تنگ ہوتے ہیں وہ کرنے کی کوشش، لیکن یہ امن جناب زہرا ہی کر سکتی تھی اور یہ صبر جناب زہرا صابرہ تھی، بے شک صابرہ تھی۔ تو بی بی نے صرف یہ الفاظ عمر کے لیے کہے اور آپ دیکھیے کہ قیامت تک یہ الفاظ کتابوں سے تو نہیں مٹ سکتے کہ جناب زہرا نے اس وقت کہا کہ خدا تیرے سینے کو زخمی کرے۔ تو آپ اگر اس تحریر پہ اور اس وقت پہ بھی جائیں تو جب یہ اس دنیا سے جاتا ہے تو ابو لولو روز کے خنجر سے جو زخمی ہوا تو خدا نے جناب زہرا کے الفاظ کو ترک نہیں کیا۔ میں نے کہا کہ جناب زہرا اس فضیلت کی مالک تھی کہ اللہ بطول کے منہ سے نکلے ہوئے لفظوں کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ رد کرتا ہی نہیں ہے، جو زہرا کہہ دیں وہ ہو جاتا ہے۔ اللہ نے حقیقی طور پر یہ بتایا کہ یہ معصوم ہے
اور اس دروازے کی بے ادبی نہ کرنا. لیکن بہرحال آگے مسلسل نشستوں میں اس پہ گفتگو ہوتی رہے گی. آج کے لیے موضوع تمام کرتے ہیں اور انشاءاللہ اپنے نشست میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے السلام علیکم یا